شاعر بابا قار شاعر اہل سنت شاعر ہند و نیپال حضرت رونق غزالی کی بارگاہ میں گزارش کرنے جا رہا ہوں اس کتھا کے ساتھ کہ میرے لباس پہ جو قہقہ لگاتا تھا میرے لباس پہ جو قہقہ لگاتا تھا میں اس کی تاج کی قیمت لگا کے جاتا ہوں یہ دیکھ رہا سمندر پہ کیا گزرتی ہے میں اپنے پیاس کا قصہ سنا کے جاتا ہوں عاشق مصطفیٰ بل کے دیکھو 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 ساری دنیا میں عزت ساری دنیا میں صدقے میں جنت ملے گی ان کے صدقے میں جنت ملے گی اور ایک اچھا شعر میں شاعر اہل سنت ثقیب رحسالوی صاحب کے حوالے سے تم چاہتا ہوں ملاحظہ کریں پورا مجمع مسکرا کے ایک مرتبہ سرکار چاندپور کے نام بولیے یا رسول اللہ خالق دو جہاں کی عطا سے خالق دو جہاں کی عطا سے کھل گیا ہے نبی کا خزانہ کھل گیا ہے نبی کا خزانہ خالق دو جہاں کی عطا سے کھل گیا ہے نبی کا خزانہ کھل گیا ہے نبی کا خزانہ
نے آقا کے الفاظ اس نے آقا کے الفاظ کہ کوئی بھی انسان اس شعر پہ خاموشی سے کام نہیں لے گا. اگر خاموشی سے کام لے گا تو میں یہ سمجھوں گا کہ اپنے والدین کریمین سے ان کو محبت نہیں ہے. شعر دیکھیں. ماں کے قدموں میں جنت بسی ہے, ہر ماں کے قدموں میں جنت بسی ہے, ماں کے قدموں میں جنت بسی ہے, ماں کے قدموں خوشیوں میں رب کی خوشی ہے, ماں کے قدموں میں جلا باسی ہے, ان کی خوشیوں میں رب کی خوشی ہے, ارے ماں کے قدموں میں جلا باسی ہے. گھر سے نکلو, گھر سے نکلو بابا لے کے ان کی, گھر سے نکلو بابا لے کے ان کی, ہر جگہ پتے ان سے مارتی ہے, گھر سے نکلو بابا لے کے ان کی, گھر سے نکلو بابا لے کے ان کی, گھر سے نکلو ہر جگہ پت انسرا ملے گی, ہر جگہ پت انسرا ملے گی. چاہتا ہوں ملازہ کریں ان تمام علماء کرام کے حوالے سے, پورا مجمع مسکرا کے ایک مرتبہ اور سرکار چاند پور کے نام بول دیجیے, یا رسول اللہ. ارے جس کو میرے نبی سے ہے نسبت, ارے جس کو میرے نبی سے ہے نسبت, جس کو میرے نبی سے ہے نسبت, اور اسی کے لیے بھاگ جلنا, جس کو میرے نبی سے ہے نسبت, اور اسی کے لیے بھاگ جلنا, جس کو میرے نبی سے ہے نسبت, جس کو میرے نبی سے ہے نسبت, اور اسی کے لیے بھاگ جلنا, اور اسی کے لیے بھاگ جلنا, جو ہے گستاخ پیارے نبی کا, جو ہے گستاخ پیار نبی کا, آ کے اس کو اجازت ملے گی, آ کے اس کو اجازت ملے گی. میرا دعویٰ ہے روزے قیامت, قیامت میرا دعویٰ ہے روزے قیامت, ان کے صدقے میں جنت ملے گی, ان کے صدقے میں جنت ملے گی, ان کے صدقے میں جنت ملے گی.